عبدالرحمن بابا کی زیارت سے متصل شہر خاموشاں پشاور کا سب سے بڑا قبرستان جہاں پہلے لوگ اپنے پیاروں کو سپرد خاک کرتے تھے اب یہاں صفائی کی ذمہ دار نجی کمپنی نے گندگی کو ڈمپ کرنا شروع کر دیا ہے شہر کے مختلف علاقوں سے WSSP کی گاڑیاں گند بھر کے یہاں پھینک رہی ہے جس سے اپنے پیاروں کی قبر پر فاتحہ خوانے کے لیے آنے والے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے ہم تو اس کو بول رہے ہیں کہ یہاں پر گند مت پھینکے یہ قبرستان ہے علاقہ ہے ہمارا بیماریاں پھیلتی ہیں قبرستانوں پر یہ قبروں پر کلمے لکھے ہوئے ہیں اور یہ لوگ گند پھینک رہے پشاور سے یومیہ 1000 ٹن کے قریب کچرا جمع کیا جاتا ہے جو پہلے خزر خانی میں پھینکا جاتا تھا لیکن لوگوں کے احتجاج کے بعد اب صفائی کی ذمہ دار نجی کمپنی نے یہ گندگی شہر خاموشاں میں پھینکنی شروع کر دی ہے جس کی بدبو اور تعفن سے قریبی رہائش پذیر شہریوں کا جینا بھی دوبھر ہو گیا ہے یہ ایک ٹرانسفر اسٹیشن سا بنا ہوا ہے جو پہلے سے میرے خیال میں یہ 15-20 سال سے یہ اس طرح ایک سلسلہ چلتا آ رہا ہے لیکن ہم اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں کہ دیوار لگا لے اور جو قبرستان ہے اس کو تھوڑا سا علیحدہ کر دے کچرے کے ڈیر میں بہت سے لوگوں کے لیے اپنے پیاروں کی قبریں ڈھونڈنا بھی مشکل ہو گیا ہے رحمان اللہ قبرستان کے ساتھ کچرا پھینکنے سے یہاں پر فاتحہ کے لیے آنے والے افراد کو بھی مشکلات کا سامنا ہے بلکہ نزدیکی رہائش پذیر لوگوں کی زندگی بھی اجیرن ہو کر رہ گئی ہے کیمرہ مین محمد حیات کے ساتھ مسرت اللہ دنیا نیوز پشاور